آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, علماء روبرو کی محفل میں ہم آپ کا استقبال کرنے جا رہے ہیں. عقیدہ اہل سنت والجماعت کی محفل میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں. ہم اگلا سوال شیخ سے یہ کرنے جا رہے ہیں کہ شیخ, ائمہ کرام کے بارے میں اہل سنت والجماعت کا عقیدہ کیا ہونا چاہیے؟ کیا ائمہ کرام معصوم ہیں؟ اس سلسلے میں آپ وضاحت کریں. جزاکم اللہ خیراً شیخ اللہ. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین, اما بعد. شیخ محترم, آپ نے جو سوال کیا ہے کہ کیا ائمہ معصوم ہوتے ہیں, عموماً بعض لوگوں کا یہ عقیدہ ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اور آپ کے بعد آپ کی آل و اولاد یہ ائمہ معصومین میں سے ہے. در حقیقت ایک بات یاد رکھنی چاہیے کہ اہل بیت رضی اللہ عنہم سے محبت یہ دین اور ایمان ہے, ان سے بغض, ان سے عداوت یہ انسان کے دین اور ایمان کے منافی ہے, اس سے بالکل پرہیز کرنا چاہیے. محبت اپنی جگہ, لیکن ان کے شان میں غلو کرنا یہ ائمہ پر ظلم و زیادتی ہے. بالکل بالکل, یہ ائمہ پر ظلم و زیادتی ہے. اہل سنت والجماعت کے نزدیک معصوم صرف اور صرف اللہ اور اس کے رسول ہیں. بالکل اللہ اور اس کے رسول ہیں. اس کے علاوہ جو بھی ہیں اللہ کے اولیاء ہیں, ان سب سے محبت کرنی چاہیے. ان سے محبت ایمان ہے, دین ہے. ان سے محبت اللہ سے محبت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بڑی مشہور حدیث ہے, حضرت عوف بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کے راوی ہے, صحیح مسلم کی روایت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ تمہارے بہترین امام وہ ہیں جن سے تم محبت کرتے ہو, وہ تم سے محبت کرتے ہیں, اور تمہارے درمیان برے امام وہ ہیں جن سے تم نفرت کرتے ہو, وہ تم سے نفرت کرتے ہیں, جن پر تم لعنتیں بھیجتے ہو اور وہ تم پر لعنتیں بھیجتے ہیں. تو صحابہ نے کہا, اللہ کے رسول, جب یہ برے ہیں تو کیا ہم ان کے خلاف لڑنے کے لیے کھڑے نہ ہو جائیں؟ کیا ہم ان سے اپنے دامن کو چھوڑا نہ لیں, ان کی امامت کا انکار نہ کر دیں؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگرچہ وہ گناہ کرتے ہو, لیکن جب تک یہ نماز پڑھے, تمہیں نماز پڑھائیں اور اللہ کی کتاب کے ذریعہ یہ تمہارے درمیان فیصلہ کریں, تب تک تم ان سے اپنے ہاتھ کو نہیں ہٹا سکتے, براءت کا اظہار نہیں کر سکتے, ان کی مخالفت نہیں کر سکتے. تو اس حدیث کے بتانے کا مقصد یہ ہے شیخنا کہ اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتایا کہ ان سے جو گناہ اور غلطیاں ہوتی ہیں, حدیث میں یہ بتایا گیا کہ ائمہ جو بھی ہوں گے وہ بشر ہیں اور بشریت کا تقاضا یہ ہے کہ اس سے غلطی ہو, خطا ہو, تو ان کو معصوم ماننا یہ صحیح احادیث اور عقیدہ اہل سنت والجماعت کے خلاف ہے. معصوم صرف اور صرف اللہ اور اس کے رسول ہے, قرآن و حدیث ہے, لہذا ہمیں انہی کو معصوم جاننا چاہیے. ان کے علاوہ جو لوگ ہیں ان سے محبت, ان سے لگاؤ, ان سے تعلق, یہ ایمان ہے, لیکن ان کے شان میں غلو کرنا یہ ان کے اوپر زیادتی ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ, سبحان اللہ, شیخ نے بہت ہی واضح انداز میں بتا دیا کہ اللہ اور اس کے رسول کے علاوہ کسی اور کو معصوم نہیں مانا جا سکتا ہے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالی ہم تمام کو آسان دین کو آسانی سے سمجھ کر آسانی سے عمل کی توفیق عطا فرمائے. امین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیراً.